الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. میرے محترم دوستو، میرے بھائیو، اللہ پاک جل جلالہ عم نوالہ نے اپنے فضل و کرم اور احسان سے رمضان المبارک کا عظیم مہینہ ہمیں عطا فرمایا، جس میں نیکیاں بڑھ جاتی ہیں، اعمال کا اجر و ثواب اللہ کے ہاں بڑھ جاتا ہے، نفل فرض بن جاتا ہے اور فرض 70 فرضوں تک جا پہنچتا ہے، نوم الصائم عبادہ، روزے دار کا سونا بھی عبادت بن جاتا ہے، وصمته تسبیح، اس کی خاموشی پر بھی تسبیح اس کے نامہ اعمال میں لکھی جاتی ہے، وعمله مضاعف، کوئی نیک عمل کرے تو اس کے نامہ اعمال میں وہ ایک کرتا ہے، نامہ اعمال میں کئی گنا لکھا جاتا ہے، وذنبه مغفور، گناہ معاف ہوتے ہیں، اور ودعاؤه مستجاب، دعا کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی دعائیں قبول فرماتے ہیں. اور حدیث شریف میں ہے، اجر و ثواب ایسا بڑھتا ہے کہ جو کوئی بندہ ایک سجدہ کرتا ہے رات کے وقت، ایک سجدہ، الا كتب الله له 1500 حسنة، اللہ تعالیٰ ایک سجدے پر اس کے نامہ اعمال میں 1500 نیکیاں درج فرماتے ہیں. وبنا له قصرا من یاقوتۃ حمراء لها 60,000 باب، اور ایک سجدے پر سرخ یاقوت کا اس کے لیے محل جنت میں بنتا ہے، جس کے 70,000 دروازے ہوتے ہیں، 70,000 دروازے. تو یہ انعامات اللہ تعالیٰ رمضان میں عطا فرماتے ہیں، رمضان کے علاوہ میں یہ عظیم اجر و ثواب نہیں ملتا. تو یہ ایک نادر موقع ہے کہ ایک سجدے پر 1500 نیکیاں لکھی جائیں اور سرخ یاقوت کا محل بنے، 70,000 جس کے دروازے ہوں. اور دوسری روایت میں دن میں سجدہ ہو یا رات میں سجدہ ہو، اللہ تعالیٰ ہر سجدے کے بدلے جنت میں ایک درخت لگوا دیتے ہیں، اور وہ درخت اتنا بڑا ہوتا ہے کہ 500 سال تک گھوڑا اس کے نیچے دوڑتا رہے، اس کے سائے سے باہر نہیں نکل سکتا، اتنا طویل عریض درخت ایک سجدے پر لکھ دیتے ہیں. اور جب کوئی آدمی روزہ رکھتا ہے، اس کے گناہ معاف ہوتے ہیں، اور 70,000 فرشتے صبح صادق سے لے کر الی ان توارا بالحجاب
سورج کے مغرب میں غروب ہونے تک 70,000 فرشتے اس کے لیے استغفار کرتے رہتے ہیں، اس کے لیے استغفار کرتے ہیں. اور وسائل اللہ فیہ لا یخیب، اور یہ رمضان المبارک کا مہینہ وہ ہے، حضور نے فرمایا کوئی اللہ کے سامنے سوال کرے، مانگے، اپنی ضرورت پیش کرے، وہ ناکام نہیں ہوگا، نامراد نہیں ہوگا، اس کی دعا رد نہیں ہوگی، اللہ تعالیٰ ضرور بالضرور اس کی دعا قبول فرمائیں گے. تو یہ بڑا عظیم مہینہ ہے، اور اللہ تعالیٰ نے رمضان المبارک کے روزوں کا مقصد بیان فرمایا لعلکم تتقون، کہ روزوں کا مقصد کیا ہے؟ تاکہ تم تقوی کے زیور سے آراستہ ہو جاؤ، تم سارے کے سارے متقی بن جاؤ. تقوی کیا ہے؟ تقوی وہ پورے دین پر چلنے کا نام ہے، لفظی معنی ہے بچنا، گناہوں سے بچنا، اللہ کے حرام کردہ امور سے بچنا، محارم سے بچنا، منکرات سے بچنا، نافرمانی سے بچنا، خطاؤں سے بچنا، معاصی سے بچنا، یہ تقوی ہے. لعلکم تتقون. اور جب تقوی آتا ہے تو روزے کا مقصد تقوی، تقوی، تقوی جب آ جاتا ہے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ تقوی ایک یوں سمجھ لیں ایک بہت بڑی وزارت ہے، اور بہت بڑا خزانہ ہاتھ آ گیا جس کو تقوی ملا، اس کے بھاگ جاگ گئے، اس کی قسمت کا ستارہ بلند ہو گیا، وہ یہاں بھی واہ واہ ہو گیا، زندہ باد ہو گیا، اور آگے بھی زندہ باد ہو گیا. تقوی وہ چیز ہے، جس کو تقوی ملا اس کی دنیا بھی بن گئی، اس کی آخرت بھی بن گئی. تقوی جس کو ملا، قرآن اس کے بارے میں کیا کہتا ہے؟ قرآن کہتا ہے وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، جس کے اندر تقوی آئے گا اللہ ہر تنگی میں سے اس کو راستہ دے گا. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، جس کو تقوی ملے گا اللہ اس کو ایسی جگہ سے رزق عطا فرمائے گا کہ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا کہ یہ رزق کہاں سے آ رہا ہے. اور وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يُكَفِّرْ عَنْهُ سَيِّئَاتِهِ، جس کے اندر تقوی ہوگا اللہ تعالیٰ اس کی پچھلی ساری خطائیں معاف فرما دیں گے. وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا، جس کے اندر تقوی ہوگا اللہ تعالیٰ اس کے اجر و ثواب کو بڑھا دیں گے. بغیر تقوی کے ایک آدمی احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کرے، تقوی کے ساتھ مٹھی بھر گندم خرچ کرے، یہ مٹھی بھر صدقہ احد پہاڑ سے بھی بڑھ جاتا ہے. یہ بڑھا کس سے ہے؟ یہ قیمت کس سے بڑھی ہے؟ تقوی سے بڑھی ہے، تقوی سے بڑھی ہے. تو تقوی سے تنگی سے راستہ مل رہا ہے، مشکلات آسان ہو رہی ہیں، تقوی کے ذریعے سے رزق کا مسئلہ، اقتصادیات کا مسئلہ، معیشت کا مسئلہ حل ہو رہا ہے، تقوی کے ذریعے سے پچھلے گناہ معاف ہو رہے ہیں. یہ گناہ ہوتے ہیں جو آدمی کی پرواز کو روک دیتے ہیں اور اس کے پہیے کو زنگ آلود کر دیتے ہیں. جب گاڑی زنگ آلود ہو تو وہ جتنا مرضی پیٹرول ڈالو وہ چلتی نہیں ہے، چلے گی تو رک رک کے چلے گی اور بہت مشکل سے چلے گی، رفتار اس کی کم ہوگی. تو یہ زنگ لگا ہوتا ہے، زنگ، یہ گناہوں کا زنگ ایسا ہے جو انسان کی رفتار کو روک دیتا ہے، آگے بڑھنے سے اس کو روک دیتا ہے، اس کی پرواز رک جاتی ہے، اڑ نہیں سکتا، چل نہیں سکتا، دوڑ نہیں سکتا. اللہ کے قرب کی منزلیں وہ منٹوں سیکنڈوں میں طے نہیں کر سکتا. تقوی کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ گناہوں کا یہ زنگ دھوتے ہیں اور اس کا پہیہ رواں ہوتا ہے، اور وہ برسوں کا سفر منٹوں سیکنڈوں میں طے کرتا ہے. یہ دولت کہاں سے مل رہی ہے؟ تقوی سے مل رہی ہے، اور تھوڑے عمل پر بہت زیادہ اجر و ثواب اللہ تعالیٰ تقوی کے ذریعے سے عطا فرما رہے ہیں. تو تقوی کے کتنے فائدے ہوئے؟ یہ وہ فائدے ہیں جو خود قرآن میں
اللہ جل جلالہ نے بیان فرمائے. ایک اور مسئلہ یا ایھا الذین, ایک اور فائدہ یا ایھا الذین آمنوا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا یجعل لکم فرقانا. اے ایمان والو, اے ایمان والو, تم تقوی پر آ جاؤ. اگر تمہارے اندر تقوی پیدا ہو گیا, اگر تمہارے اندر تقوی پیدا ہو گیا, پھر کوئی تمہیں گمراہ نہیں کر سکے گا, پھر کوئی تمہیں گمراہ نہیں کر سکے گا. باطل باطل حق کے سو لباس پہن کر آ جائے, دھوکہ دے, اندر تقوی ہوگا تو نظر ان سو لباسوں کے اندر کو چیرتی ہوئی اس کے اندر جائے گی کہ اندر اس کے گند بھرا ہوا ہے, غلاظت ہے. باطل کتنے ہی خوبصورت لباس میں سامنے آ جائے, باطل کو باطل پہچاننے میں دیر نہیں لگے گی, حق کو حق پہچاننے میں دیر نہیں لگے گی. آج لوگوں کا بڑا مسئلہ یہی ہے, لوگ کہتے ہیں کوئی فلاں آدمی کچھ کہتا ہے, وہ کچھ کہتا ہے, کوئی کہتا ہے تراوی سرے سے عبادت ہی نہیں ہے, کوئی کہتا ہے تراوی پڑھنا ضروری ہے, یہ رسول اللہ کی سنت ہے, خلفائے راشدین کی سنت ہے, حضرت عمر کی سنت ہے, حضرت عمر کی سنت, حضرت عثمان مان رہے ہیں, علی مان رہے ہیں. کیا میں علی سے بڑا ہوں؟ کیا میں عثمان سے بڑا ہوں؟ کہ عثمان تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے فیصلے کے سامنے سر جھکائیں اور میں کہوں کہ نہیں مجھے نہیں چاہیے, جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث موجود ہے, علیکم بسنتی, میری سنت کو مضبوطی سے پکڑنا, وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین, خلفائے راشدین مہدیین کی سنت کو بھی مضبوطی سے پکڑنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تراوی پڑھی ہے, جماعت کے ساتھ پڑھی ہے, مستقل اس لیے نہیں پڑھی. صحابہ بعد میں آئے اور کہا جی رسول اللہ مستقل پڑھائیں, آپ نے فرمایا نہیں, مستقل اس لیے نہیں پڑھا رہا کہ مستقل پڑھاؤں گا تو یہ فرض بن جائے گی, فرض بن جائے گی اور تم مشقت میں پڑ جاؤ گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے جانے کے بعد وحی کا دروازہ بند ہو گیا اور دین محفوظ ہو گیا, اب اس میں تبدیلی نہیں ہو سکتی, وہ بڑھ بھی نہیں سکتا, وہ کم بھی نہیں ہو سکتا. تو سنت ہے تو سنت ہی ہے, چاہے ساری زندگی آدمی ایک مرتبہ بھی نہ چھوڑے تو پھر بھی وہ عمل سنت ہی رہے گا, وہ فرض نہیں بن سکتا. وہ خطرہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تھا وہ آج موجود نہیں ہے, وہ آج موجود نہیں ہے, اس لیے اب مستقل طور پر یہ سنت ادا کی جائے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے صحابہ کرام کو ایک امام کے پیچھے جمع کیا اور تراویح کی نماز شروع کروا دی, اور 1400 سال میں حرم کے اندر 20 رکعت نماز تراویح با جماعت ہو رہی ہے, ہو رہی ہے. اہل حرم 1400 سال سے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے فیصلے کے آگے سر نگوں کر رہے ہیں, سر جھکا رہے ہیں, حضرت عثمان اس کے سامنے سر جھکا رہے ہیں, حضرت علی اس کے سامنے سر جھکا رہے ہیں, حضرت امیر معاویہ اس کے سامنے سر جھکا رہے ہیں, عمر بن عبد العزیز اس کے سامنے سر جھکا رہے ہیں, خلفائے بنو عباس اس کے سامنے سر جھکا رہے ہیں, خلفائے بنو امیہ اس کے سامنے سر جھکا رہے ہیں. میں کون سا علم والا ہوں میں کہوں کہ مجھے عمر کی سنت نہیں چاہیے, مجھے عمر کی سنت نہیں چاہیے. یا ایوہ اللہ, یہ مختلف پروپیگنڈے ہوتے ہیں, مختلف پروپیگنڈے ہوتے ہیں, آدمی پریشان ہو جاتا ہے کہ اپنی مسجد کے مولوی کی بات مانے یا وہ جو ٹی وی پر اینکر بیٹھا ہے, وہ جو اسکالر بیٹھا ہے اس کی مانے, کس کی مانے, کوئی کچھ کہتے کوئی کچھ کہتا ہے, ہم کنفیوز ہو گئے ہیں, ہمیں پتہ نہیں چل رہا. اللہ قرآن کریم کی اس آیت میں کہتا ہے یا ایوہ الذین آمنوا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا. اے ایمان والو, اگر تمہارے اندر تقوی کا عنصر آ گیا تو حق اور باطل تمہارے سامنے کھل کر آ جائیں گے. باطل کتنے ہی خوبصورت پہناوے پہن کر آ جائے, وہ تمہیں دھوکہ نہیں دے سکے گا. تمہیں پتہ ہوگا یہ باطل ہے, یہ حق ہے, ہم نے حق کو اپنانا ہے, باطل سے بچنا ہے. باطل کو پہچاننا آسان اور حق کو پہچاننا آسان, باطل کو باطل پہچان کر اس سے بچنا آسان, حق کو حق پہچان کر اس کو اپنانا تمہارے لیے آسان ہوگا. یہ چیز کس سے ملے گی؟
تقوی سے ملے گی. آسانیاں کس سے پیدا ہو رہی ہیں؟ تقوی سے. مشکل میں راستہ مل رہا ہے؟ تقوی سے. اور حق حق نظر آ رہا ہے، باطل باطل نظر آ رہا ہے؟ تقوی سے. یہ سب تقوی سے. اور رزق مل رہا ہے ایسی جگہ سے کہ وہم و گمان میں نہیں ہے، تقوی سے. اور تقوی کہاں سے ملتا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. تقوی ملتا ہے روزے سے، تقوی ملتا ہے روزے سے. اور جب روزے سے تقوی ملے گا تو سمجھ لو کہ زندگی بن گئی، بن گئی. دنیا بھی بن گئی، آخرت بھی بن گئی. جس کو تقوی ملا اس نے لمبا ہاتھ مارا، اور دنیا کے خزانے بھی اس کے ہاتھ میں آ گئے، آخرت کے خزانے بھی اس کے ہاتھ میں آ گئے. دین اور شریعت پر چلنا اس کے لیے آسان ہو گیا، فرائض واجبات کو سر انجام دینا اس کے لیے آسان، محرمات منکرات سے بچنا اس کے لیے آسان. یہ تقوی کے ذریعے سے ہوتا ہے، تقوی روزے سے ملتا ہے. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ روزہ رکھتے ہوئے ہمیں سال ہا سال گزر گئے، ہر سال ہم روزہ رکھتے ہیں، ایک بھی روزہ نہیں چھوڑتے، اور جیسے ہی عید کا چاند نظر آتا ہے زندگی واپس اسی شعبان والے ڈگر پر آ جاتی ہے، اور عید پڑھتے ہی ظہر کی نماز یکم شوال کی قضا ہو جاتی ہے. تو روزہ رکھتے ہیں تقوی کیوں نہیں آتا؟ روزہ رکھتے ہیں تقوی کیوں نہیں آتا؟ اللہ کہہ رہے ہیں کہ روزے سے تقوی آتا ہے، سمجھو. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں روزے سے تقوی ملتا ہے، اور تقوی کے بعد پھر آگے وہ سارے فوائد ملتے ہیں. اور میرا تجربہ یہ کہتا ہے کہ میں نے 30 روزے رکھے، اس سال رکھے، پچھلے سال رکھے، اس سے پچھلے سال رکھے، میرے اندر تو کوئی تبدیلی نہیں آئی، کوئی تقوی پیدا نہیں ہوا، اور میرا کوئی مشکلیں میری آسان نہیں ہوئی، پہلے اور بڑھ گئیں مسائل میرے، اور بڑھ گئے. یہ کیا معاملہ ہے؟ میرا مشاہدہ کہتا ہے تقوی نہیں آتا، اور اللہ کا فرمان کہتا ہے روزے سے تقوی آتا ہے. روزے سے مسائل حل ہوتے ہیں، روزے سے پورے دین پر چلنا آسان ہوتا ہے. اور میں روزہ رکھتا ہوں، ہر سال رکھتا ہوں، آپ رکھتے ہیں، مگر تقوی نہیں آتا. اور زندگی وہی شوال کا چاند نظر آتے ہی وہی پرانے طریقے واپس آ جاتے ہیں، یہ کیا معاملہ ہے؟ تو بات یہ ہے، اس میں تو کوئی شک نہیں، اللہ کا فرمان سچا ہے. وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا، اللہ کی بات سے زیادہ سچی کس کی بات ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی. وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا، اللہ کہ ارشاد سے بڑھ کر کسی کی بات نہیں ہو سکتی. اللہ کا فرمان سچ، صدق اللہ و رسولہ، جو اللہ نے فرمایا وہ سچ، جو اللہ کے رسول نے فرمایا وہ سچ. اللہ فرما رہے ہیں تقوی آتا ہے، یقیناً آتا ہے، یقیناً آتا ہے. اور میں دیکھتا ہوں کہ میرے اندر تقوی نہیں آتا، روزے رکھے ہیں تقوی نہیں آتا، تو اللہ کے فرمان میں تو شک نہیں ہو سکتا، لا ریب فی، اس میں کوئی شک نہیں ہے. پھر تقوی آتا کیوں نہیں ہے؟ بات یہ ہے کہ جو روزہ ہم رکھتے ہیں یہ حقیقی روزہ نہیں ہے. روزہ روزہ ہو، روزہ حقیقی روزہ ہو، اصلی روزہ ہو، وہ روزہ ہو جس کا اللہ نے مطالبہ کیا ہے، وہ روزہ ہو جس کا اللہ نے مطالبہ کیا ہے، روزہ ہو وہ جو جیسے اللہ کے رسول نے رکھا ہے، روزہ ہو ویسا جیسے صحابہ کرام نے رکھا ہے، پھر ممکن نہیں ہے 30 روزے رکھیں اور اندر تقوی نہ آئے. اور روزہ رکھیں غیبتیں سنیں، روزہ رکھیں زبان پہ کوئی بریک نہ ہو، کانوں پہ کوئی بریک نہ ہو، قدموں پہ کوئی بریک نہ ہو، آنکھوں پہ کوئی روک ٹوک نہ ہو. یہ روزہ کہ ہر منہ زبان پہ آنے والی بات صحیح ہو یا غلط، وہ پانی کی طرح بہہ رہی ہے، سیلاب کی طرح آ رہی ہے، اور ہر طرح کی باتیں سنی جا رہی ہیں، اور نظر آوارہ گھوم رہی ہے، کوئی رکاوٹ نہیں ہے، کوئی روک ٹوک نہیں ہے. یہ کون سا روزہ ہے؟ یہ روزہ میری نظر میں روزہ ہے. آپ اسے روزہ کہیں گے، صبح سے شام تک کھایا نہیں، پیا نہیں، پیاسے رہے، بھوکے رہے، اور کچھ نہیں کیا،
تو ہماری نظر میں یہ روزہ ہے، لیکن اللہ اور اللہ کے رسول کی نظر میں یہ روزہ نہیں ہے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، کم من صائم لیس له من صیامه الا الظما، کتنے روزے دار ایسے ہیں کہ روزہ رکھتے ہیں مگر پیاسا رہنے کے انہیں کچھ حاصل نہیں ہوتا، ان کو صرف پیاس ملتی ہے، بھوک ملتی ہے، اس کے سوا انہیں کچھ حاصل نہیں ہوتا. وَكَمْ مِنْ قَائِمْ لَيْسَ لَهُ مِنْ قِيَامِهِ إِلَّا السَّحَرْ، کتنے روزے دار ایسے، کتنے شب دار ایسے ہیں تراوی پڑھنے کے بعد پھر مصلے پہ کھڑے ہوتے ہیں اور اللہ اکبر کہہ کر جو شروع ہوتے ہیں سحری تک ان کے نوافل چلتے رہتے ہیں اور وہ تھک جاتے ہیں، چور ہو جاتے ہیں، آنکھیں بھی ان کی پتھرا جاتی ہیں، نیند کے خمار سے سرخ ہو جاتی ہیں. یہ نیند کے خمار کی سرخی انہیں ملتی ہے، تھکنا ہی انہیں ملتا ہے، اس کے علاوہ انہیں کوئی اجر و ثواب نہیں ملتا. کہ رات کو کھڑے ہوئے مگر اپنی مرضی سے کھڑے ہوئے، اپنے طریقوں سے کھڑے ہوئے، ریاکاری سے کھڑے ہوئے، ویسے نہیں کھڑے ہوئے جیسے اللہ نے کھڑے ہونے کا حکم دیا اور جیسے اللہ کے رسول کھڑے ہوئے، جیسے صحابہ کرم کھڑے ہوئے، روزہ رکھا روزہ رکھا اور سب کچھ بولتے رہے، سب سنتے رہے، کوئی رکاوٹ نہیں، حلال حرام کی کوئی تمیز نہیں. تو یہ اس کو صرف بھوک ملے گی، پیاس ملے گی، کوئی اجر و ثواب نہیں ہے. یہ تو اللہ کا فضل ہے، اللہ کہہ رہا ہے چلو فرض تو تمہارا ادا ہو گیا. ایسے روزے میں یہ نہیں کہا کہ بعد میں قضا کرو، ورنہ یہ روزہ نہیں ہے، روزہ نہیں ہے. روزہ کون سا ہے؟ من صان نفسه فی شهر رمضان. حضور نے فرمایا روزہ وہ ہے جس میں آدمی اپنے پورے وجود کی حفاظت کرے، پورے جسم کی حفاظت کرے. روزے میں پورے جسم کی حفاظت، حفاظت کا کیا مطلب؟ فلم يشرب فيه مسكرا. پورے جسم کی حفاظت کی، آنکھ کی حفاظت، کان کی حفاظت، ہونٹوں کی حفاظت، زبان کی حفاظت، ہاتھوں کی حفاظت، پاؤں کی حفاظت، دل کی حفاظت، کہ دل میں الٹے جذبات نہ اٹھیں، غلط خیالات دل میں نہ آئیں، آنکھ کسی نامحرم سے نہ ٹکرائے اور کانوں میں غلط کسی کی غیبت نہ سنے، کسی کی چغلی نہ سنے، کسی مسلمان کی کمی نہ سنے، اور زبان سے کسی کی کمی نہ بولے، دل میں حسد نہ ہو، کینہ نہ ہو، بغض نہ ہو، نفرت نہ ہو، عجب نہ ہو، بڑائی کے جذبے نہ ہوں، قدم غلط راہوں کی طرف نہ اٹھیں. پورے وجود کی حفاظت. من صان نفسه فی شهر رمضان، جس نے رمضان المبارک میں اپنے پورے وجود کی حفاظت کی، سر سے لے کر پاؤں تک ایک ایک عضو کی حفاظت کی، کہ میری آنکھ اللہ کی نافرمان نہ ہو، میرے کان اللہ کے نافرمان نہ ہوں، میرے ہاتھ اللہ کے نافرمان نہ ہوں. فلم یشرب فیہ مسکرن، اور کوئی نشہ آور چیز زبان کو نہیں لگائی. رمضان میں کوئی نشہ آور چیز زبان کو نہیں لگائی. ولم یرم فیہ بالمؤمنن بالبہتان، اور کسی مسلمان پر اس نے بہتان نہیں لگایا، اس کی کمی بیان نہیں کی، اس کی غیبت نہیں کی. ولم یعمل فیہ بخطیئہ، اور کوئی گناہ کا کام بھی نہیں کیا. اس طرح یہ چار شرطیں، پورے وجود کی حفاظت، کوئی نشہ آور چیز استعمال نہیں ہوئی، کسی پر بہتان تراشی نہیں کی، کمی بیان نہیں کی، اور کوئی گناہ کا کام نہیں کیا. زوج اللہ کل لیلۃ مئۃ حوراء، اللہ تعالیٰ ہر رات جنت کی 100 حوروں سے اس کا نکاح فرمائیں گے. وبنا له قصرا من یاقوت من ذهب وفضۃ وياقوت وزبرجد، اور جنت میں اس کے لیے محل بنائیں گے. کس سے؟ گارے مٹی سے، سیمنٹ سے، بلاک سے، اور اینٹوں سے، پتھروں سے، نہیں سونے سے. سونے کی اینٹیں، چاندی کی اینٹیں، سب سرخ یاقوت کی اینٹیں اور سب زمرد کی اینٹیں، اس سے اس کے لیے عالی شان محل تیار ہوگا، محل تیار ہوگا. پھر حضور نے فرمایا سنو، جس نے رمضان میں روزہ رکھا
اور پھر غیبت میں اس کی زبان چلتی رہی اور اس کے نشے چلتے رہے، شام ہوتے ہی اس کے نشے چلتے رہے، نشہ آور چیزیں استعمال کرتا رہا، شرابیں پیتا رہا، بھنگ پیتا رہا، چرس پیتا رہا، اور اوروں پر بہتان بھی لگاتا رہا، غیبت بھی کرتا رہا، چغلیاں بھی کرتا رہا، مسلمان کی کمی کرتا رہا، اور گناہ سے اس نے اپنے آپ کو نہیں روکا، روزہ رکھ کر بھی احبط اللہ عمله سنتن، اللہ اس کے ایک سال کے گناہ ضائع فرما دیں گے، اس پر کراس کا نشان ہوگا، پچھلے پورے ایک سال کے گناہ نیکیاں، پچھلے پورے سال کی نیکیاں ضائع ہو جائیں گی، اعمال برباد ہو جائیں گے۔ جس نے رمضان المبارک میں کوئی گناہ کا کام کیا، کبیرہ گناہ کیا، آپ نے فرمایا فاتقوا اللہ فی شہر رمضان، رمضان المبارک میں اللہ سے خوب ڈرو۔ ایک اور روایت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان امتی لن تخزا ما اقاموا شہر رمضان، میری امت کبھی رسوا نہیں ہوگی، کبھی ذلیل نہیں ہوگی، جب تک رمضان المبارک کا احترام کرتی رہے گی، جب تک رمضان المبارک کو عظمت کی نگاہ سے دیکھتی رہے گی، اللہ ہر باطل کی ذلت سے، ہر فرعون کے سامنے اس کو سرنگوں کرنے سے، سرنگوں ہونے سے اللہ اس کو بچائے گا، یہ ذلیل نہیں ہوگی، رسوا نہیں ہوگی، جب تک رمضان المبارک کا احترام کرے گی، تعظیم کرے گی۔ قیل یا رسول اللہ وما خزیہم فی شہر رمضان، صحابہ نے پوچھا اے اللہ کے رسول امت کب ذلیل ہوگی، کب رسوا ہوگی؟ آپ نے فرمایا من زنا فیہ او شرب فیہ مسکرن او شرب فیہ خمرن لعنہ اللہ ومن فی السماء، جس نے رمضان المبارک میں زنا کیا، کوئی کبیرہ گناہ کیا، شراب منہ کو لگئی، کبیرہ گناہ کیا، تو اللہ کی نظر میں گر جائے گی، پھر ایٹمی قوت ہو کر بھی ذلیل ہوگی، اور ان کی زمین کا چپا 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 پیٹرول اگلنے لگے، سونا اگلنے لگے، اور ان کے پاس معدنیات کی کوئی کمی نہ ہو، ہر چیز کی فراوانی ہو، وسائل کے باوجود جب یہ امت رمضان المبارک کی بے احترامی کرے گی، رمضان میں کبیرہ گناہوں کا ارتکاب کرے گی، اللہ کی نظر میں گر جائے گی، ذلیل ہوگی، رسوا ہوگی، اور اس پر لعنہ اللہ ومن فی السماء، اس پر اللہ کی بھی لعنت پڑے گی، اللہ کے اور اللہ کے فرشتوں کی بھی لعنت پڑے گی۔ کتنے دن؟ دن، دو دن، ہفتہ، مہینہ، الی مثلہ من الحول، حضور نے فرمایا پورا سال اس پر لعنت برستی رہے گی، برستی رہے گی، اگلے سال تک لعنت پڑتی رہے گی۔ فَإِن مَاتَ قَبْلَ أَن يُدْرِكَ رَمَضَان، اگر بالفرض اگلا رمضان آنے سے پہلے درمیان میں، شوال میں، ذوالحجہ میں، محرم میں، کسی مہینے میں مر گیا، فَلَيْسَ لَهُ عِندَ اللَّهِ حَسَنَةٌ يَتَّقِي بِهَا النَّارَ، اس کی کوئی نیکی اس کو اللہ کے عذاب سے بچا نہیں سکتی، اللہ کے جہنم سے بچا نہیں سکتی۔ رمضان المبارک میں جس نے روزے رکھے، اپنے آپ کو گناہوں سے نہیں بچایا، یہ روزہ میری نظر میں روزہ ہے، آپ کی نظر میں روزہ ہے، اللہ کے ہاں یہ روزہ نہیں ہے، اللہ کے ہاں روزہ نہیں ہے۔ جب روزہ اپنی حقیقی شکل میں وجود میں آتا ہے، روزہ آئے، آنکھوں کا بھی روزہ ہو کہ آنکھ آوارہ نہ ہو، کانوں کا بھی روزہ ہو کان میں کسی کی برائی نہ آئے، دل کا بھی روزہ ہو کہ غلط خواہشات دل میں نہ اٹھیں، غلط جذبات دل میں نہ اٹھیں، ہاتھ کا بھی روزہ ہو، پاؤں کا بھی روزہ ہو، پورے وجود کا روزہ ہو، تو پھر 30 دن روزہ رکھو، اور پھر تقویٰ پیدا نہ ہو تو آؤ میرا گریبان پکڑو، میرا گریبان پکڑو۔ اور مولانا رومی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں لب بند، گوش بند، نظر بند، گر نبینی نور حق بر من بخن، کہ اپنی زبان پر تالے لگاؤ غلط بولنے سے، کانوں پر تالے لگاؤ غلط سننے سے، آنکھوں پر پردے گراؤ، آنکھوں کے سامنے پردے گراؤ،
غلط دیکھنے سے آنکھ کی حفاظت کرو، زبان کی حفاظت کرو، کانوں کی حفاظت کرو، اور پھر اسی زندگی میں تمہیں اللہ کا نور نظر نہ آئے۔ مولانا رومی فرماتے ہیں، مجھ پر آ کر تھوک دینا، دنیا میں مجھے رسوا کر دینا، کہہ دینا رومی جھوٹ بولتا تھا، رومی جھوٹ بولتا تھا، یہ ممکن نہیں ہے۔ صدق اللہ ورسولہ، اللہ کا فرمان سچ ہے، اللہ کے رسول کا فرمان سچ ہے۔ میرے بھائیو اعتراف کرو، ہم روزہ نہیں رکھ رہے، ہم روزہ رکھ کر بھی روزہ نہیں رکھ رہے، ہم روزہ رکھ کر بھی روزہ نہیں رکھ رہے، ورنہ روزہ حقیقی شکل میں آئے اور اس پر تقویٰ نہ ملے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ زمین و آسمان اوپر نیچے ہو سکتے ہیں، اللہ کا فرمان غلط نہیں ہو سکتا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، العینان تزنیان وزناہما النظر، آنکھیں زنا کرتی ہیں، آنکھیں زنا کرتی ہیں، آنکھوں کا زنا غلط دیکھنا ہے۔ والاذنان تزنیان وزناہما السمع، کان بھی زنا کرتے ہیں، کانوں کا زنا غلط سننا ہے۔ والیدان تزنیان وزناہما البطش، اور ہاتھ بھی زنا کرتے ہیں، ہاتھوں کا زنا کسی نامحرم کو پکڑنا ہے۔ والرجلان تزنیان وزناہما المش، اور پاؤں بھی زنا کرتے ہیں، اور پاؤں کا زنا غلط راہوں پر چلنا ہے۔ والقلب یتمنا، اور دل بھی زنا کرتا ہے، دل کا زنا یہ ہے، سویا ہوا ہے، سویا ہوا ہے، مگر دماغ اس کا چل رہا ہے، اور اندر غلط جذبات اٹھ رہے ہیں، سوئے ہوئے اس کا دل زنا میں مبتلا ہے، بازار میں چلتے ہوئے آنکھیں زنا میں مبتلا ہیں، محفل گرم ہوتی ہے، کان زنا میں مبتلا ہیں، اور مسجد سے باہر نکلتے ہیں، کبھی ادھر جا رہا ہے، کبھی ادھر جا رہا ہے، قدم زنا میں مبتلا ہیں۔ جس روزے میں آنکھ سے زنا ہو رہا ہو، جس روزے سے، جس روزے میں کان سے زنا ہو رہا ہو، دل سے زنا ہو رہا ہو، پاؤں سے زنا ہو رہا ہو، ہاتھ سے زنا ہو رہا ہو، میرے بھائیو بتاؤ کیا وہ روزہ ہے؟ وہ روزہ ہے؟ کون اس کو روزہ کہتا ہے؟ دنیا اس کو روزہ کہے گی، اللہ اس کو روزہ نہیں کہتے، اللہ کے رسول اس کو روزہ نہیں کہتے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے ہی روزے دار کے بارے میں ارشاد فرمایا، کم من صائم لیس لہ من صیامہ الا الظم، کتنے روزے دار ایسے ہیں صبح سے لے کر شام تک 12-15 گھنٹے کا جون جولائی کا روزہ رکھتے ہیں، گرمی برداشت کرتے ہیں، بھوک برداشت کرتے ہیں، پیاس برداشت کرتے ہیں، شام کو انہیں کچھ نہیں ملتا سوائے بھوکا ہونے، سوائے پیاسا ہونے کے۔ حالانکہ افطار کے وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کی رحمت اتنی برستی ہے، اتنی برستی ہے کہ عین افطار کے وقت جب ہم لوگ افطاری کے ہنگاموں میں مبتلا ہوتے ہیں، مشغول ہوتے ہیں، منہمک ہوتے ہیں، وہ قیمتی لمحات جس سے زمین و آسمان کے خزانے اکٹھے کیے جا سکتے ہیں، اللہ کی رحمت کو کھینچا جا سکتا ہے، سمیٹا جا سکتا ہے، ہم پکوڑوں میں اس کو ضائع کر دیتے ہیں اور مختلف چیزوں میں ضائع کرتے ہیں۔ اس وقت حضور نے فرمایا، عین افطار کے وقت اللہ کی رحمت اتنی برستی ہے، اتنی برستی ہے، 10 لاکھ لوگوں کو اللہ پاک جہنم سے آزاد فرماتے ہیں جو جہنم کے مستحق ہو چکے ہوتے ہیں، اور ہر رات 10 لاکھ لوگ جہنم سے آزاد ہوتے ہیں، اور سحری کے وقت 7,000 لوگوں کو اللہ تعالیٰ جہنم سے آزادی عطا فرماتے ہیں، اور جب جمعہ کا دن آتا ہے، جمعہ کی ہر منٹ میں، ہر منٹ میں 10 لاکھ لوگ جہنم سے آزاد ہوتے ہیں۔ تو جمعہ کے دن کتنی اللہ کی رحمت برستی ہوگی، کتنی اللہ کی رحمت برستی ہوگی۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، وسائل اللہ فیہ لا یخیب، رمضان المبارک میں کوئی آدمی اللہ کے سامنے جھولی پھیلائے، ہاتھ پھیلائے، مانگے، اور اس کے خزانوں میں کمی نہ ہو، اور وہ سخیوں سے بڑا سخی ہو، مانگنے والا ناکام ہو جائے، نامراد ہو جائے، اس کی دعا اس کے منہ پہ مار دی جائے، ممکن نہیں ہے، ممکن نہیں ہے، بشرطے کہ دعا دعا ہو، روزہ روزہ ہو، رمضان المبارک کا احترام ہو۔ اللہ دنیا بھی بنائے گا، اللہ آخرت بھی بنائے گا۔ تو اس لیے میرے بھائیو عزم کر کے اٹھیں، آج اب تک جو روزے ضائع ہونے تھے ہو گئے، اللہ ان کو بھی قبول فرمائے، اللہ ان کو بھی قبول فرمائے، آج کے بعد روزہ رکھیں، حقیقی روزہ رکھیں،
روزہ رکھیں حقیقی روزہ رکھیں، روزہ رکھیں حقیقی روزہ رکھیں. جب حدیث میں حقیقی روزہ کیا ہے؟ جب کوئی فَإِن قَاتَلَهُ أَحَدْ أَوْ سَابَّهُ، کوئی لڑے تمہارا گریبان پکڑے یا تمہیں گالی دے، فَلْيَقُلْ إِنِّي امْرُؤٌ صَائِمٌ، اسے کہو بھائی میرا روزہ ہے، میرا روزہ ہے. جب کسی مجلس میں بیٹھو کسی کی غیبت ہونے لگے، کسی کی غیبت ہونے، کسی سیاست دان کی غیبت ہونے لگے، کسی حاکم کی غیبت ہونے لگے، اٹھ جاؤ، اٹھ جاؤ وہاں سے، اٹھ جاؤ. قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ أَنْ إِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ حتی یخوضوا فی حدیث غیر. جس مجلس میں اللہ کے فرامین کو توڑا جائے، شریعت کے احکامات کو ذبح کیا جائے، کسی کی غیبت کی جائے، کسی کی برائی کی جائے، فلا تقعدوا معہم، ان دوستوں سے مجلس برخاست کر لو، اٹھ جاؤ، مجلس چھوڑ دو، مجلس چھوڑ دو. حتی یخوضوا فی حدیث غیر، ہاں جب وہ لوگ کسی جائز بات میں بات کرنے لگے، کوئی صحیح بات کرنے لگے، پھر بے شک واپس آ جاؤ. جب غلط بات ہو تو ان کو روکو، روکنے کی طاقت ہے، روکو کہ بھائی رمضان کا مہینہ ہے، ایسا مت کرو، ہمیں روزہ ہے، ہمیں کسی کی غیبت نہ سناؤ، کسی مسلمان کی ہمیں کمی نہ سناؤ. تو فَلْيَقُلْ إِنِّي امْرُؤٌ صَائِمٌ، جب مجلس میں غلط باتیں ہونے لگیں وہاں بھی کہو میرا بھائی میرا روزہ ہے. کوئی گریبان پکڑے تو مقابلے میں گریبان مت پکڑو، کہو بھائی میرا روزہ ہے. کوئی گالی دے تو اس کو اینٹ کا جواب پتھر سے نہ دو، بلکہ ہاتھ جوڑ کر کہو کہ بھائی میرا روزہ ہے، آنکھوں کی حفاظت کرو. قل بازار میں چلو، قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم، مومنین سے کہو نظریں جھکائیں، یہ آیت ہمارے دل و دماغ میں رچی ہوئی ہو، بسی ہوئی ہو. اور جو دکانوں پر بیچنے والے ہیں اور خرید و فروخت کرنے والے ہیں، تو وہ بھی اللہ کے ذکر سے غافل نہ ہوں. صحابہ کرام جو تاجر تھے، تاجر صحابہ نے بھی تجارت کی ہے، اللہ نے ان کی تصویر کھینچی ہے، رجال لا تلہیہم تجارہ ولا بیع عن ذکر اللہ وإقام الصلاة وإیتاء الزکاة یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار. کیا عظیم لوگ ہیں، کیسے تاجر ہیں، تجارت کرتے ہوئے، خرید و فروخت کرتے ہوئے، ناپ تول کرتے ہوئے، لیتے ہوئے، دیتے ہوئے، ان کا دل ایک لمحے کے لیے اللہ سے غافل نہیں ہوتا، اور آخرت کے خوف سے وہ لرزاں اور ترساں رہتا ہے، خوف زدہ رہتا ہے، ناپ تول کرتے ہوئے. قیامت سامنے ہے، حشر سامنے ہے، اور آخرت کا ترازو سامنے ہے. تو صحابہ کرام کی یہ تصویر، تاجر صحابہ کی تصویر اللہ نے اس آیت میں کھینچی ہے. تاجروں کے ذہنوں میں یہ آیت دل و دماغ میں رچی ہوئی ہو، بسی ہوئی ہو، بسی ہوئی ہو. اور جو زراعت پیشہ ہیں، وَآتُوا حَقَّهُ يَوْمَ حَصَادِهِ، اس آیت پر چلیں، اپنے روزے کو حقیقی روزہ بنائیں، اور اللہ تعالیٰ سے ہدایت مانگیں، اللہ سے تقویٰ مانگیں. انشاءاللہ ان باقی روزوں کی برکت سے اللہ تعالیٰ پچھلے روزے بھی قبول فرمائے گا. اللہ پچھلے روزے بھی، اِنَّمَا الْأَعْمَالُ بِالْخَوَاتِيمِ، اِنَّمَا الْأَعْمَالُ بِالْخَوَاتِيمِ، اعمال کا دار و مدار خاتمے پر ہے، خاتمے پر ہے. تو آج سب یہ ارادہ کرتے ہیں کہ ہم روزے کو حقیقی روزہ بنائیں گے، ہم روزے کو حقیقی روزہ بنائیں گے، کوشش بھی کریں اور اللہ سے یہ مانگیں، یا اللہ ہمارا روزہ حقیقی روزہ بنے، وہ روزہ بنے جس پر آپ نے اپنے انعامات کا اعلان فرمایا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عمل نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.